ارے میرے بھائیو، کیا قبر کے اندھیرے یاد نہیں؟ کیا جہنم کی آگ بھول گئے؟ کیا جنت کی نعمتیں بھول گئے؟ وہ اللہ سے ملاقات بھول گئے؟ وہ محبوب خدا کی محفل بھول گئے؟ یہ کیسا اسلام ہے؟ یہ کیسے پتھر دل ہیں جو کمانے میں تو ایسے مست ہوئے کہ ہوش نہیں، اور جب اللہ بلائے تو ایسے غافل ہو جائیں، نہ جوان کو ہوش آئے نہ کسی عورت کو ہوش آئے، ہم باغی ہو گئے، ہم نے اللہ سے بغاوت کر دی۔